السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مرکز تصوف سے تصوف کا یہ خادم صوفی خورشید احمد غیاثی آپ کی علمانہ خدمت کے لیے ایک بار پھر سے حاضر ہے۔ ہماری آج کی بات چیت کا جو ٹاپک ہے وہ ہے ایمان اور مسلمان۔ ایمان کیا ہے اور مسلمان کون ہے؟ کلام اللہ کی سورہ تکاثر میں سورہ تکاثر میں اللہ تعالیٰ نے کلام اللہ کی سورہ تکاثر میں اللہ تعالیٰ نے ایمان کے اور یقین کے 3 درجے بتائے ہیں۔ ایمان کسی چیز کے پڑھ لینے کا نام نہیں ہے، کسی چیز کو سن کر مان لینے کا نام نہیں ہے۔ ایمان 3 چیزوں کا جوڑ ہے۔ اقرار باللسان، زبان سے اقرار کرنا، تصدیق بالجنان، قلب سے تصدیق کرنا، عمل بالارکان، ہاتھ پیروں کے ذریعے، ارکان کے ذریعے اس پر عمل کرنا۔ جب یہ 3 چیزیں اکٹھی ہو جاتی ہیں تو اس چیز کا نام ایمان ہے۔ کلام اللہ میں ایمان کی جو ڈیفینیشن ہے وہ کچھ اس طریقے سے ہے: ایمان لایا میں اللہ پر، آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسولہ والیوم الآخرہ۔ ایمان لایا میں اللہ پر و ملائکتہ، اس کے فرشتوں پر، و کتبہ، اس کی کتابوں پر، و رسولہ، اس کے رسولوں پر، والیوم الآخرہ، اور آخری وقت پر ایمان لایا میں۔ ابھی بات چیت ہو چکی ہے کہ ایمان کسی سنی سنائی باتوں پر یقین کرنے کا نام نہیں ہے۔ ایمان کی 3 کیٹیگری ہیں: علم الیقین، سن کر اور پڑھ کر یقین کرنا; عین الیقین، دیکھ کر یقین کرنا; حق الیقین، دیکھ کر، جان کر، ڈوب کر، تجربہ کر کے جو یقین آتا ہے اس میں کسی بھی قسم کا شک و شبہ نہیں ہوتا۔ ایمان لاؤ اللہ پر، تو اللہ پر ایمان لانے کا مطلب اللہ رحمان ہے، اللہ رحیم ہے، اللہ کی جو بھی صفات ہے اس کے ذریعے اس کی پہچان حاصل کرنے کے بعد جو یقین آئے گا وہ حق الیقین ہوگا۔ اور اس کے فرشتوں پر، کیا ہم نے فرشتے کو کبھی دیکھا ہے یا اپنے خیالوں میں، دماغ میں ایک تصور کیا ہے فرشتوں کا کہ اس کے بھی 4 ہاتھ پاؤں ہوں گے اور ایک سر ہوگا، 2 آنکھیں ہوگی، ناک ہوگا، کان ہوں گے، جو کہ 2 پروں کے ساتھ میں اڑتا ہوگا، جیسا کہ ہم نے فلموں میں، موویز میں، سیریل میں، خاص کر کے الف لیلا جیسے سیریل کے اندر ہم نے دیکھا ہوگا کہ ایک انسان ہے جس کے پر لگے ہوئے ہیں، ایسا فرشتہ ہوتا ہے۔ دراصل فرشتہ ایسا ہے ہی نہیں۔
जिस तरीके से हमने फरिश्ते का ख़याली तसव्वुर किया, ठीक उसी तरीके से हमने अल्लाह ताला का भी तसव्वुर किया। जब हमें ये फरमाया जाता है कि तुम जब इबादत करो तो ये तसव्वुर करो कि तुम अल्लाह को देख रहे हो। अगर ये नहीं कर सकते तो ये तसव्वुर करो कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है। अब जिस चीज़ को हमने कभी देखा ही नहीं, जिसके बारे में सिर्फ सुना है, और बड़े कमाल की बात है हमने अल्लाह को कभी नहीं सुना है, अल्लाह के बारे में सुना है। अल्लाह के बारे में सुनना और अल्लाह को सुनना ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। तो अल्लाह का भी एक ख़याली तसव्वुर हमने अपने दिमाग में बनाया और उसको माबूद समझकर हम उसकी इबादत करने लगे। अल्लाह पर ईमान लाने के मायने ये हुए कि जैसा कि वो है उसको तुम जान लो, पहचान लो। फरिश्ते की जो हकीकत है उसे जान लो, उसको तजुर्बे में ले आओ। व रसूल ही, सारे रसूलों पर। कुरान की एक आयत और है, ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिन रसूलिही, कि हम रसूलों में फ़र्क नहीं करते। तो जितने भी रसूल हैं सारे रसूलों पर यकीन करो। आपने कभी ऐसा सुना है कि कभी एक नबी ने अपने से पहले नबी की मुखालफत की हो? सरकार दो आलम ने भी अपने से पहले नबियों की तस्दीक करते हुए ये फरमाया कि ये भी हक़ पर थे और मैं भी हक़ पर हूँ। क्या कभी आपने ऐसा सुना कि एक वली ने अपने से पहले वली की मुखालफत की हो? नहीं, ऐसा नहीं है। तो ईमान लाओ अल्लाह पर और उसके फरिश्तों पर और उसकी किताबों पर और उसके रसूलों पर। किताब पर ईमान लाना क्या है? किताब लफ्ज़ के मायने होते हैं तहरीर किया हुआ, लिखा हुआ। और हाँ, ये ज़रूरी नहीं है कि कागज़ पर स्याही से ही कुछ लिखा जाए तो वही तहरीर कहलाएगा या वही किताब कहलाएगा। किताब के जो दूसरे मायने जो अहले तसव्वुफ़, अहले तरीक़त लेते हैं वो ये हैं कि वो बांदी या वो ग़ुलाम जो बाएवज़ कुछ रख के एक मुकर्ररा वक्त के लिए आज़ाद या रिहा कर दिया गया हो। ईमान लाओ अल्लाह पर, उसके रसूल पर, उसकी किताबों पर और उसके फरिश्तों पर और वल यौमिल आखिरा, और आखिरत के वक्त पर। एक जो लफ्ज़ है ना योम, जिसके मायने हम लेते हैं दिन के, योम के मायने वक्त के होते हैं। हम कहते हैं ना योम आज़ादी, योम विलादत। योम के मायने होते हैं वक्त के, कि आखिरी वक्त पर ईमान लाओ। भाई मैं तो मर गया, अब मेरी बला से क़यामत आती रहे, मुझे इस बात से क्या फ़र्क पड़ रहा है? अब क़यामत मेरा क्या कर सकती है? जो ज़िंदा है उसके लिए क़यामत है, मुर्दों की क़यामत थोड़ी है। तो ये तो हमने ईमान की डेफिनेशन समझ ली। अब चलते हैं मुसलमान पर कि मुसलमान कौन है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो लोग महज मस्जिदों में जमा होकर महज रस्मी तौर पर कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं, ऐसे लोग देखने में बाज़ाहिर तो मोमिन हैं, हकीकत में मुनाफिक हैं।
کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کلمہ کیا ہے، کلمہ سے مقصد کیا ہے اور کلمہ کا ترجمہ کیا ہے۔ اسرار حقیقی میں سرکار دو عالم کی یہ حدیث، یہ تعلیم درج ہے، چاہیں تو آپ اسرار حقیقی پڑھ سکتے ہیں۔ وہ کون سے لوگ ہیں جنہیں مسلمان کہا گیا؟ مسلمان دو لفظوں سے مل کے بنا، مسلم اور ایمان۔ ایمان پر ابھی ہماری بات چیت ہو چکی ہے کہ ایسا ایمان جس میں کسی بھی قسم کا شک اور شبہ نہ ہو۔ انسان کی وہ حالت، وہ کیفیت جب وہ اللہ تعالیٰ سے ہر قسم کے شک و شبہ دور کر لے، اللہ تعالیٰ کو دیکھ لے، اللہ کی پہچان حاصل کر لے، اس کے بعد اس کا ایمان مضبوط، ٹھوس اور قائم ہو جاتا ہے۔ ایسے شخص کو مسلمان کہا جاتا ہے۔ آج کی بات چیت میں ہم نے یہ جانا کہ ایمان کیا ہے اور مسلمان کون ہے۔ اگلی بات چیت میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے غلام کو اجازت دیجیے۔ جلدی تصوف کی ایک نئی بات چیت کے ساتھ یہ غلام ایک بار پھر سے حاضر ہوگا، تب تک کے لیے اجازت، شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔